अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। हम आजकल मीर की गज़ल पढ़ रहे हैं, जिस सर को गुरूर आज है या ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नौहागरी का। हम इस गज़ल के 3 अशार की तशरीह आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। आज हम इसके चौथे शेर पर बात करेंगे। इसका चौथा शेर है, अपनी तो जहाँ आँख लड़ी फिर वहीं देखो, आईने को लपका है परेशान नज़री का। अब वहीं देखो का मतलब है वहीं देखते रहेंगे। देखिए ख़वातीन हज़रात, बाज़ औक़ात इन अशार में ऐसे अल्फाज होते हैं जो आजकल मुरव्वज नहीं हैं, या ऐसे मुहावरे होते हैं जिनका कि आजकल दस्तूर नहीं है बल्कि कम है। बड़े अफसोस की बात तो यह है कि हमारे यहाँ उर्दू के बहुत सारे अल्फाज को अंग्रेज़ी के अल्फाज से यूँ तब्दील कर दिया गया है कि हमारे सामने अगर कोई उर्दू का ऐसा लफ्ज़ आ जाए जो हमें नामानूस लगे तो हम उसके माने कर नहीं पाते या उसको उसकी रूह के मुताबिक समझ नहीं पाते। मिसाल के तौर पे उर्दू में बहुत खूबसूरत लफ्ज़ हैं, सड़क है, शाहराह है, लेकिन हम लोग रोड बोलते हैं, रोड कहते हैं, जो कि दुरुस्त नहीं है। बहरहाल ये तो खैर एक बात बीच में आ गई थी तो आपसे अर्ज़ कर दी। और इसमें एक और लफ्ज़ है लपका। लपका का मतलब होता है बहुत ज़्यादा शौक़ होना, किसी को किसी चीज़ की लत लग जाना, आदत पड़ जाना, और ये लत और आदत कम नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा हो तो उसके लिए लपका कहते हैं। इसको लपका के मानों में इसको इस्तेमाल करते हैं। और परेशान नज़री, परेशान का मतलब होता है बिखरा हुआ, और परेशान नज़री का मतलब होता है वो निगाहें जो इधर उधर भटकती फिरें, यानी जिनकी मंजिल एक ना हो, जिनका मकसद एक ना हो, जिनका हदफ या जिनका निशाना एक ना हो, ऐसी निगाहों को परेशान नज़री कहते हैं। आपने सुना होगा लफ्ज़ परेशान से पहले परेशान के बाद इस्तेमाल करते हैं, मसलन परेशान हाली, यानी हालात बहुत ख़राब हैं, बिखरे हुए हैं, यकसू नहीं है। परेशान ख़याली भी आपने सुना होगा कि वो ख़यालात जो एक जगह पर जिनका इर्तिकाज़ ना हो, मुर्तकिज़ ना हो, यानी इर्तिकाज़ और मुर्तकिज़ भी शायद हम मुश्किल बोल गए अपने दोस्तों के लिए, बाज़ दोस्तों के लिए, सब के लिए नहीं। तो इसका मतलब होता है कि एक जगह पर कायम ना हो, जमे हुए ना हो ख़यालात, यानी आप कोई बात बहुत ही गहराई से और बहुत मुकम्मल तवज्जो और यकसुई से अगर ना सोच सके तो उसको परेशान हाली कहते हैं। हम ये बीच बीच में जो आपको छोटी छोटी बातें बतलाते रहते हैं, तो इसका मकसद ये है कि यहाँ पर सिर्फ अशार की तशरीह करना ही मकसूद नहीं है, बल्कि हम चाहते हैं कि हमारे दोस्त उर्दू ज़बान को, जो कि बहुत वसी और बहुत खूबसूरत ज़बान है, उसको भी समझें, उसके उन अल्फाज से उनकी वाक़फ़ियत हो, उनका तारुफ़ हो जाए जो अल्फाज के आजकल इस्तेमाल करने का रुझान आम ज़िंदगी में ख़त्म हो चुका है। अखबार में तो खैर हमें ऐसा लगता है कि कोई एडिटर ही नहीं होता, क्योंकि वहाँ पर तो जो ज़बान लिखी जाती है वो ज़बान अजीब व गरीब ज़बान है, उससे आप उर्दू नहीं सीख सकते। उसके लिए आपको किताबों का सहारा लेना पड़ेगा, या फिर हम जैसे लोग जो अपनी जैसी कोशिश कर रहे हैं, हमें भी बहुत कुछ ज़्यादा नहीं आता, लेकिन जो कुछ भी असातिज़ा से हमने सुना है या पढ़ा है वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। बहरहाल तो शेर अब फिर एक मरतबा फिर पढ़ लेते हैं कि अपनी तो जहाँ आँख लड़ी फिर वहीं देखो, आईने को लपका है परेशान नज़री का। तो मीर साहब फरमाते ये हैं कि हमारी तो जहाँ आँख लड़ी है, यानी हमें जिससे मोहब्बत हो गई है, प्यार हो गया है, इश्क हो गया है, हम उन लोगों में से हैं कि हम बस उधर ही फिर देखते रहते हैं। हम उन लोगों में से नहीं हैं कि जो नज़रबाज होते हैं कि कभी इधर देख लिया कभी उधर देख लिया, मतलब ताक झांक करने वाले आशिकों में से हमारा आप शुमार नहीं कर सकते। हम वो आशिक हैं कि जिनकी एक मरतबा जिस जगह आँख लड़ गई सो लड़ गई, तो हम इधर उधर देखने के तो बिल्कुल भी कायल नहीं हैं। अब अगला मिसरा इसका है, आईने को लपका है परेशान नज़री का। ज़रा इसको गौर से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा।
آئینے سے مراد اگر آپ لیں دنیا یا سماج یا معاشرہ تو بات بہت حد تک واضح ہو جاتی ہے۔ فرماتے یہ ہیں، مطلب پھر یوں نکلتا ہے کہ ہم تو بھائی ان لوگوں میں سے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم جس سے محبت کر بیٹھے سو محبت کر بیٹھے۔ ہم لوگوں کی طرح نہیں ہے کہ جن کو شوق ہے، لت ہے پریشان نظری کا، یعنی ادھر بھی دیکھ لیا ادھر بھی دیکھ لیا، جو اچھا لگا اس کو تاڑنے لگے، پھر دل میں فیصلہ کیا کہ بھائی یہ بہت اچھا ہے، لیکن اس کے بعد اس سے بھی کوئی بہتر چہرہ نظر آ گیا تو اس طرف کو ہو لیے۔ تو یہ پریشان نظری جو ہے انہوں نے فرمایا ہے وہ یہی ہے، کیونکہ پریشان نظری اس لیے استعمال کیا کہ دیکھنے کے لیے نظر استعمال ہوتی ہیں، آنکھیں استعمال ہوتی ہیں، آپ تو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، اسی لیے انہوں نے آنکھ لڑی کا لفظ استعمال کیا، اور دوبارہ اگلی دفعہ جب انہوں نے اس کو استعمال کیا تو اس کو نظر کہا، یعنی آنکھ اور نظر اگر آپ دیکھیے تو ایک ہی چیز ہے، ان معنوں میں کم از کم ان معنوں میں تو ایک چیز ہے۔ اس شعر کو اگر جہاں تک ہم اس شعر کا تعلق ہے اس کے حوالے سے تو ایک ہی چیز ہے۔ تو فرماتے یہ ہیں کہ بھائی ہم تو وہ عاشق کے صادق ہیں کہ ہم نے ایک مرتبہ جس کو دل دے دیا سو دے دیا۔ آئینے کو لپکا ہے پریشان نظری کا، جو آئینہ ہے یعنی جو دنیا ہے اس کو پریشان نظری کی لت ہے، اس کو اس کا بہت شوق ہے۔ اب یہ دیکھیے آپ، میر نے آئینے کو پریشان نظر کہا، کیوں کہا؟ ان کا ایک شعر اور بھی اسی طرح کا ہے، اگر ہمیں یاد آ جائے تو، آئینے کی مشہور پریشان نظری ہے، تو سادہ ہے ایسوں کو نہ دیدار دیا کر۔ اور ایک اور شعر استاد نے کہا تھا، شاہ نصیر، شاید آپ نے کبھی نام سنا ہو، یہ بھی اردو کے بہت پرانے شعراء میں بلکہ کلاسیکل شعراء میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو انہوں نے ایک طرح سے میر کے اس مصرے کو تو لے لیا لیکن تھوڑا سا تبدیل کیا، تو شاہ نصیر کا شعر اسی معنوں میں ہے کہ آئینے کو ہے پریشان نظری کا لپکا، اور ہوتی ہے میاں چشم مروت دیکھو۔ اب اس شعر کا ہم اس لیے معنی نہیں کر رہے ہیں کہ یہ شعر ظاہر ہے کہ ہمارے آج کے سبق میں شامل نہیں ہے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ کبھی اس شعر پر بھی بات کریں گے۔ اب اس میں ایک بات اور بہت مزے کی ہے، اگر آپ اس کو تھوڑا سا اس پر غور کریں، اس کا مطلب کچھ یہ بھی نکلتا ہے کہ جو باغ ہوتا ہے اس میں جیسے کہ اگر ایک پھول اس میں سے نکل جائے تو باغ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ کی نظروں میں پورا باغ سمایا ہوا ہوتا ہے، لیکن وہ جو جلوہ ہوتا ہے اس باغ کا، یعنی پہلی نظر میں جب آپ نے اس باغ کو دیکھا آپ اس باغ پر عاشق ہو گئے، اس کے جلوے نے آپ کو اپنا اسیر بنا لیا، قیدی بنا لیا، اور پھول اگر اس میں سے ایک چلا بھی جائے تو پھر بھی باغ کی رونق اس لیے باقی رہتی ہے کہ آپ کی نظروں میں اس کا جلوہ سما چکا ہے۔ اب یہ ایک بات بیچ میں آ گئی تھی تو ہم نے آپ سے عرض کر دی، لیکن جو شعر ہمارے اس وقت پیش نظر ہے جس کے بارے میں ہم اس وقت بات کر رہے ہیں، اپنی تو جہاں آنکھ لڑی پھر وہیں دیکھو، تو اس میں میر صاحب کا مطلب صرف یہ بتانا ہے اپنے محبوب کو کہ بھائی ہم تو ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو ایک مرتبہ کسی کو جب دل دے بیٹھتے ہیں تو پھر ہمیشہ اس سے نبھاتے ہیں، اور یہ آئینہ ہے، یہ دنیا ہے، سماج ہے، معاشرہ ہے، جس کو یہ لت ہے، یہ شوق ہے کہ جو حسین چہرہ اس کو نظر آیا وہ اس حسین چہرہ کا ہو لیا، ہو بھی کیا لیا، بس اس کو دیکھا، اس کے بعد کسی اور حسین چہرے پر نظر پڑی تو اس کو دیکھنا شروع کر دیا۔ تو اس معنوں میں دیکھیے تو یہ شعر ایک طرح سے محبوب کو اپنی محبت کا یقین دلانے کا بھی انہوں نے ذریعہ بنایا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ میر تقی میر کی غزل جس سر کو غرور آج ہے یہاں تاجوری کا، اس کا چوتھا شعر تھا جس کے معنی اور مشکل الفاظ کے معنی اور جس کا مطلب ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کی۔ اس کے ہمارے پاس ابھی 2 اشعار اور باقی ہیں جن کی انشاءاللہ تعالی ہم کل اور پرسوں تشریح آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ آپ سے صرف ایک بات اور عرض کرنی تھی کہ دیکھیے ہم آپ کے لیے یہ جو سبق ہیں یہ بڑی محنت سے تیار کرتے ہیں،
اور ہم یقیناً چاہتے ہیں کہ ہمیں علم ہونا چاہیے کہ آپ لوگ اسے کتنا پسند کرتے ہیں. تو کم از کم اگر آپ لوگ ان کو ہم سبسکرائب کرنے پر یا شیئر کرنے پر آپ سے اصرار نہیں کرتے، آپ کی مرضی ہے، کیجئے نہ کیجئے، لیکن ہم چاہتے ہیں کم از کم آپ ان کو لائک ضرور کر دیا کیجئے تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ جو کچھ بھی ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں وہ آپ کو پسند بھی آتا ہے یا نہیں پسند آتا. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ سے انشاءاللہ میر کے اس غزل کے اگلے شعر کے ساتھ کل پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت. خدا حافظ.